السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة سنة حديث الله كي رسول صلى الله عليه وسلم نے فرمایا سب سے بہتر طریقہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلى الله عليه وسلم کا طریقہ ہے. اللہ کے رسول صلى الله عليه وسلم نے فرمایا دعا مومن کا ہتھیار ہے, دین کا ستون ہے اور زمین و آسمان کا نور ہے. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلى الله عليه وسلم کی زندگی ہمارے لئے کامل نمونہ ہے, لہذا آپ صلى الله عليه وسلم کی زندگی کو جاننا ضروری ہے. اور کس موقع پر آپ صلى الله عليه وسلم نے کیا عمل کیا, آپ صلى الله عليه وسلم کی کیا سنت ہے, اور کن کن موقع پر آپ صلى الله عليه وسلم نے کون کون سی دعائیں پڑھی, ان تمام کو سیکھنا اور ان پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. اسی پر آخرت میں کامیابی اور دنیا میں چین و سکون اور عزت کے وعدے ہیں, اور یہی زندگی اللہ کو پیاری ہے. کھانا کھانے سے پہلے کی دعا بسم اللہ, شروع میں دعا پڑھنا بھول جائیں تو یہ دعا پڑھیں بسم اللہ جو ہوا آخر. کھانے کے بعد کی دعا الحمد للہ لذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. دودھ پینے کے بعد کی دعا اللہم بارک لنا فی وزننا من. سونے سے پہلے کی دعا اللہم بسمک اعوذ و سو کا اٹھنے کی دعا الحمد للہ لذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور. بیت الخلا میں جانے سے پہلے کی دعا بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. بیت الخلا سے باہر نکلنے کی دعا بسم غفران کا الحمد للہ لذی اذهب عنی العذاب وعافانی. سواری پر سوار ہونے کی دعا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. علم حاصل کرنے کی دعا اللهم إني أسألوك علما نافعا. ہر اچھے کام کو شروع کرتے وقت پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی نعمت حاصل ہو تو کہنا الحمد للہ, کوئی کوئی اچھا سلوک کرے تو کہنا جزاک اللہ خیرا. پانی پینے کے بعد کی دعا الحمد للہ الذي سقانا اسقى فؤادا برحمته ولم يجعله ملما جارا بذنوبنا. اذان کے وقت کی دعا اشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له وان محمدا عبده ورسوله. رضیت باللہ ربا وبمحمد رسولا وبالآخرة اسلام دین. وضو کے بعد کی دعا اشهد ان لا